یونیورسٹی آف گجرات کے طالب علم خاموشی کی زبان میں علم رسیدوں کی بات کر رہے تھے اور یقیناً دھڑکتے دلوں تک یہ آواز پہنچی ہوگی. آپ کی زوردار تالیاں اس بات کا ثبوت ہوں گی. یہ بات آپ کا حاضرین, فیض کی شاعری اوپر سے اختر شیرانی کی طرح شبنمی ہے, لیکن اس میں جوش ملی آبادی کی طرح اندر سے شعلوں کی لپک بھی دکھائی دیتی ہے. فیض کے دل میں ایک چنگاری تھی جو بنی نوع انسان کی محکومیت اور مظلومیت کو دیکھ دیکھ کر سلگتی اور پھڑکتی تھی, پھر شعروں کے تالب میں ڈھلتی. فیض کے اشعار قاری کا خون گرماتے اور ان کی فکر سوچنے پر مجبور کر دیتی تھی. فیض اپنے زمانے کے سارے دکھ پی گئے. ساری دنیا کے مظلوم انسانوں اور ان کے معاشرے کے سارے دکھوں کو اپنا دکھ بنا لیا, اور یوں فیض کی شاعری میں ہر دکھی انسان اپنے دل کی دھڑکن محسوس کرتا ہے. آج ان نوجوانوں نے بھی اسی دھڑکن کا احساس تھا ہم تک پہنچایا ہے, اور علم رسیدوں کے اس عہد میں ایک بار پھر امید سحر کی بات کی ہے. میں آپ سب کی جانب سے ان نوجوانوں کو ان کی خوش آئند فکر پر اور ان کی پرفارمنس پر بھرپور تالیوں سے داد دیتا ہوں. سوسائٹی کے چیئرمین, اسکول آف آرٹ اینڈ ڈیزائن, یونیورسٹی آف گجرات کے استاد غفار محی الدین ان نوجوان طالب علموں کا تعارف کروائیں گے, اور آپ سب سے ایک دفعہ پھر میں گزارش کروں گا کہ آپ ان کی امیدوں سے بڑھ کر ان کی حوصلہ افزائی کیجیے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کی اپریسیشن کا, لیکن وابگاہ کے نہ ہونے کی وجہ سے میں خود, مجھے بہت افسوس ہے کہ جو چیز ہم لوگ آپ لوگوں کے لیے آپ لوگوں کو دکھانا چاہ رہے تھے وہ آپ لوگ نہیں کہہ سکے. اگین تھینک یو سو مچ. میں اپنی ٹیم آڈیو مارک سوسائٹی, یونیورسٹی آف گجرات, یہ سب میرے اسٹوڈنٹس ہیں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس سے, جس میں پروڈکشن ممبرس ہیں اور ایکٹنگ جو کر رہے ہیں اس وقت اسٹیج پہ, سب لوگ اسٹیج پہ ہیں. میں سب سے پہلے چاہوں گا کہ پروڈکشن کی ٹیم جو ہے وہ آگے آ جائے. دس از ان پروگرس ہے, نیکسٹ منتھ پہ ان کی سبمیشن ہے, لیکن ابھی یہ ہمارے ساتھ پروڈکشن کر رہے ہیں اور اس وقت لیڈ کر رہے تھے پورے گروپ کو. پروڈیوسر کے پاس ہمارے فنانس سیکٹری ہیں, اور پلس ساؤنڈ افیکٹس جتنے بھی ہیں وہ خود کے پاس ہینڈل کر رہے تھے. یہ بھی ایک تھیسس ایئر کے, اور تھیسس ان کا بھی ہے نیکسٹ منتھ پہ, یہ بھی تھیسس ایئر کے اسٹوڈنٹ ہیں پروڈکٹ ڈیزائن کے. رمیز پروڈکٹ ڈیزائن تھرڈ ایئر, مہر پروڈکٹ ڈیزائن تھرڈ ایئر. ایکسکیوز می, میں اپنی ایکٹر سے کہوں گا کہ پلیز آپ ہو گئے. ڈکٹیٹر علی بٹ ہمارے ہیرو عمر, سیکنڈ ایئر آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ شعیب, ملٹی میڈیا ڈیزائن ڈپارٹمنٹ ڈکٹیٹر علی بٹ, ملٹی میڈیا ڈیزائن ڈپارٹمنٹ عمر, آرکیٹیکچر ڈپارٹمنٹ علی مظہر فسٹ ایئر فاؤنڈیشن عثمان آرکیٹیکچر, سفیان کمیونیکیشن ڈیزائن, علینہ پروڈکٹ ڈیزائن, مہم پروڈکٹ ڈیزائن, اویس بی بی اے بزنس ڈپارٹمنٹ, حیدر پروڈکٹ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ, اور سمر میس کمیونیکیشن, اسامہ فسٹ ایئر ساڈا, نعیم ساڈا فسٹ ایئر, اور شیخ عثمان, ہاں شیخ عثمان میں بھول گیا شیخ عثمان, ملٹی میڈیا ڈیزائن ڈپارٹمنٹ تھرڈ ایئر شعیب بی بی اے, عمر فرام فسٹ ایئر ساڈا. تھینک یو سو مچ اگین. اچھا ہوا, سوری میں ریلی سوری, میرے ساتھ پروڈکشن میں, میرے ساتھ ڈائریکشن میں ہارون حبیب میرے ساتھ کولیگ ہیں, ملٹی میڈیا ڈیزائن ڈپارٹمنٹ کو ہیڈ کر رہے ہیں, تو یہ بھی یونیورسٹی آف گجرات سے, یہ میرے ساتھ پورا ویک کے. راؤ
राव कोना साउंड सिस्टम एंड अमीर हमजा लाइटिंग, जितना भी यहाँ सेटअप नज़र आ रहा है आपको, ये सारा यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात ने साउंड सिस्टम और जो यूनिवर्सिटी से आया है और सारा सेटअप मैंने किया है आपको।